بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. تو فرینڈس، ہر مرتبہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ کے لیے ایک بہت ہی پیاری سی ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے لیڈیز کارڈیگنس کی، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے لیڈیز کارڈیگنس ہیں، لانگ کارڈیگنس ہیں، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ڈیزائنس میں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈس، ویڈیو کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کریں، اور جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ان کا میں دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈس، ویڈیو کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیکھیے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میں نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میں نئی نئی اور پیارے پیارے ویڈیوز کا دیکھتے رہیں. فرینڈس، اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کیجیے گا، اینڈ ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوس اینڈ فرینڈس وغیرہ میں بھی شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ لوگ بھی اس ویڈیو کو دیکھ کے اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈس، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے لیڈیز کارڈیگنس ہیں. اگر آپ لوگ بھی چاہیں تو آپ لوگ بھی اپنے لیے سے تینگ کے کارڈیگنس لے سکتے ہیں، بنوا سکتے ہیں. اگر آپ کو خود کو یہ کام آتے تو آپ خود اپنے لیے سے تینگ کے کارڈیگنس بنا سکتے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے پیارے سے ڈیزائنس میں. تو فرینڈس، میرا چینل ہینڈ نیٹنگ ہینڈ کروچیٹ جیسی ویڈیو دکھاتا ہے. اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں، میں آپ کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ ہمیں آئیڈیا بتا دیجیے گا کہ کمنٹ چینل پر کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہیں گے، میں اسی کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈس، ویڈیو کے اینڈ تک ضرور دیکھے گا، تاکہ آپ تمام اچھے اچھے خوبصورت سے لیڈیز کارڈیگنس کے ڈیزائنس دیکھ سکیں. مجھے دے اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ کے لیے بہت جلد. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اوکے، بائے فرینڈس، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ، بائے بائے.